أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اور افسوس ہے اس امت پر جس امت کے نبی نے ان کو لڑکیوں کی پیدائش پر، ان کی تربیت پر اور ان کے نکاح پر بشارتیں دی، اور اللہ کے رسول نے فرمایا ترمذی کی روایت، جو شخص تین لڑکیوں کی پیدائش اس کے گھر ہو اور ان کی پرورش کرے، ان کی دیکھ بھال کرے، تعلیم و تربیت دے شرعی اعتبار سے، اور ان کا نکاح کر دے اچھی جگہ، وہ جنتی ہے. ایک شخص اٹھا، اللہ کے رسول دو کا کیا معاملہ ہے؟ تو کہا دو کے لیے بھی ہے. اور عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں اگر رسول اللہ سے ایک کا بھی پوچھا جاتا تو آپ وہی جواب دیتے کہ ہاں اس کے لیے بھی ہے.